अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिह मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान हो रहा था। जब अजीज़ मिस्र की बीवी ने उनको बहकाना चाहा, अल्लाह ताला ने उनसे बचाया। तो ये बात अगरचे अजीज़ मिस्र ने दबाने की कोशिश की, लेकिन ये बात फैल गई। ऐसी बात रुकती नहीं है, फैल गई सारे शहर में। तो शहर की जो औरतें थीं, ज़रा और मुशीरों की बेगमात, तो उन्होंने तबसरे करने शुरू कर दिए कि कितनी घटिया औरत है कि मलका है, महल में रहती है और एक उसका खामिन मौजूद है, उसकी ज़रूरियात पूरी करने वाला, और फिर एक अपने ग़ुलाम पर फरिश्ता हो गई है। कैसी औरत है। ये बातें घर घर शुरू हुई। तो जब मलका को पता चला तो उसने कहा, अच्छा मैं तुम्हें दिखाती हूँ वो। तो उसने एक दावत का इंतज़ाम किया। तो वो ज़रा और जो वहाँ के लोग थे बड़े, उनकी बेगमात को दावत दी। खाने के लिए जो और चीज़ें थीं तो फ्रूट भी रखा और साथ फ्रूट काटने के लिए छुरियाँ भी उनको दी। और फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम को उसने हुक्म दिया, क्योंकि वो घर में एक वहाँ रहते थे मुलाजिम की तरह। तो उसने कहा कि फ़लाँ चीज़ लाओ, जो कोई चीज़ मंगवाई। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम वहाँ आए तो उन औरतों ने जब उसको देखा तो देखती ही रह गईं। तो छुरियाँ फलों पर चलने की बजाय उनकी उंगलियों पर चल गईं और उन्हें अपनी उंगलियां काट लीं और देखते ही कहने लगी कि ये तो इंसान है ही नहीं, को फरिश्ता है, कैसा इंसान है। और सब उसको देखती रह गई और हैरान हुई। उस वक़्त मलका ने अपनी फतह महसूस की और सामने आ गई, बग़ैर किसी झिझक के और बग़ैर लगे लपटे के। साफ उसने कहा, ये है वो जिसके बारे में तुम मुझे मुलामत करती हो, ये है, अब बताओ। और फिर उसने खुल के ये बात की, हाँ मैंने इसको गुनाह की दावत दी है और ये बचा है। मैं ये काम इससे करा के रहूंगी और अगर इसने मेरी बात ना मानी तो फिर जेल की हवा खाएगा। तो वो औरतें कहने लगी, यूसुफ अलैहिस्सलाम तुम इसकी बात मान लो, ये इतनी जो तुम पर मर रही है और इतनी फरेफ्ता है, तो तुम इसकी बात तस्लीम करो। यूसुफ अलैहिस्सलाम बड़े परेशान हुए कि एक न शुद्ध, यक न शुद्ध, कई शुद्ध। तो उसने कहा ये क्या हो गया। तो उन्हें अल्लाह से दुआ की कि या अल्लाह, ये तो बहुत बड़ा फितना है, मैं इनसे कैसे बचूंगा जब तक तेरी तौफीक न हो। या अल्लाह, मुझे कैद ज़्यादा महबूब है, मुझे आप कैद में भेज दें। जब घर घर बातें होने लगी, घर घर यूसुफ के तस्करे होने लगे, हर घर के अंदर, तो तमाम जो उमरा थे उन सब ने यह फैसला किया कि यूसुफ को जेल में भेज दो कुछ अरसे के लिए। यूसुफ अलैहिस्सलाम पर ये एक और आजमाइश आ गई कि अब यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह कैद में चले गए। जब वहाँ कैद में थे तो दो और भी कैदी थे वहाँ, उन पर इल्ज़ाम लगा था बादशाह को मारने का, ख़त्म करने का। एक साकी था जो बादशाह को पानी शराब पिलाता था और एक नान भाई था जो खाना तैयार करता था। तो इन पर इल्ज़ाम लगा कि ये बादशाह को ख़त्म करना चाहते हैं, इस वजह से ये दोनों जेल में थे। इनको ख्वाब आया तो इन्होंने कहा, यूसुफ अलैहिस्सलाम तो हमें बहुत अच्छा आदमी लगता है, हमें ख्वाब आया है, आप हमें ख्वाब की ताबीर बताएं। एक ने कहा कि मैं बादशाह को पानी जो है फलों से जूस वगैरह भी लेकर मैं पिला रहा हूँ। दूसरे ने कहा मेरे सर पे रोटियां हैं बर्तन में और परिंदे रोटियां नोच रहे हैं, तो हमें इसकी ताबीर बताओ।
यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तुम्हें ताबीर बताऊंगा। ये जो हमें कैद में खाना मिलता है ना, ये खाना आने से पहले मैं तुम्हें ताबीर बता दूंगा। पहले उनको तसल्ली दी कि तुम्हारा काम होगा, और फिर तबलीग शुरू कर दी। इससे ये मालूम हुआ कि अल्लाह ताला अगर किसी को बाअसर बनाए ख़ानदान में, महल्ले में, इलाके में, जैसे ये डॉक्टर साहबान हैं, इनके पास जब कोई मरीज़ आता है तो उसको ज़रूरत होती है इनकी। तो जब किसी को आपसे कोई काम या ज़रूरत हो तो आप इससे फ़ायदा उठाएं, कहें काम मैं तुम्हारा करूँगा, लेकिन साथ आप दावत दें अल्लाह ताला की तौहीद की। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको दावत दी कि देखो ऐ मेरे कैद के साथियों, मैं तो एक अल्लाह ताला पर ईमान लाता हूँ, और ये जो लोग बेईमान किस्म के मुशरिक हैं ना, इनका तरीका और मिल्लत मैं छोड़ चुका हूँ। वो जो मेरा बाबा था याकूब अलैहिस्सलाम, और मेरा दादा इसहाक अलैहिस्सलाम, और मेरा परदादा इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जो अल्लाह के नबी थे और अल्लाह ताला की तौहीद की दावत देते थे, मैं उस दावत पर हूँ। हम लोग शिरक नहीं करते अल्लाह तबारक व ताला के साथ, और ये हम पर अल्लाह का बड़ा फ़ज़ल है, और लोगों पर भी अल्लाह के फ़ज़ल है, लेकिन अक्सर लोग शुक्र नहीं करते, लेकिन हम शुक्र करने वाले लोग हैं। फिर कहा ऐ मेरे कैद के साथियों, क्या कई रब, कई मुश्किल कुशा, कई दाते, कई हाजत रवा वो बेहतर हैं कि एक अल्लाह वाहिद कहार। उससे डरो, उसके आगे झुको और उससे मांगो, एक को राज़ी करने की कोशिश करो। क्या ये बेहतर है, या ये सारे मुश्किल कुशा हाजत रवाओं को हम जो है खुश करने की कोशिश करें? कौन सा इंसान अमन में है, सुकून में है, इत्मीनान में है, जो एक को मुश्किल कुशा और हाजत रवा मानता है? इकबाल भी यही बात कहता है कि एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, आदमी को देता है 1000 सजदा से नजात। तो ये तबलीग की यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, और आगे कहा कि जिनको तुम पुकारते हो ना कि ये दाता है, ये दस्तगीर है, ये गरीब नवाज है, ये करनी भरनी वाला है, ये तो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने नाम रख लिए, अल्लाह ताला ने कोई दलील नहीं उतारी, और यही दीन ठोस है। अल्लाह ने हुक्म दिया है कि सिर्फ उसकी इबादत करो और दूसरे की ना करो। इसके बाद ताबीर बताई कि ये बहाल होगा, ये जो साकी है इस पर इल्ज़ाम गलत साबित होगा, और ये बरी होगा, और फिर पहले ओहदे पर ये बहाल होगा, बादशाह की मुसाबत में जाएगा। और ये जो दूसरा है, इसका केस बिल्कुल साबित हो जाएगा, इस पर इल्ज़ाम साबित हो जाएगा, और ये सूली चढ़ाया जाएगा, क्योंकि सूली पे ऊपर चढ़ाते थे, पापा परिंदे उनको खा जाते थे। तो उसके बाद लगता है कि जिस पर ये बात आई थी ना कि तुझ पर ये केस साबित होगा, नहीं नहीं नहीं, हम तो ऐसे ही बातें कर रहे थे, वो उन्होंने कहा ऐसे वैसे का पता नहीं है, मामला जो होना था वो हो चुका। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम को बहुत अरसा हो गया था यहाँ कैद के अंदर, और बेगुनाह था, आखिर इंसान थे। तो अल्लाह फरमाते हैं वक़ाल लिल्लज़ी ज़न्ना अन्नहु नाजुम मिन्हु मज़कुरनी इंदा रब्बिका, जो रिहा हो रहा था तो उसको कहा यार मेरा भी जिक्र कर देना बादशाह के पास, वो बेगुनाह पड़ा है, हमारा मामला भी वहाँ जो है वो ज़ेरे गौर आए, ताकि हम यहाँ से छुटकारा पाएँ। अब हमारे लिहाज से ये कोई जुर्म नहीं है कि आदमी बेगुनाह हो और वो किसी को कहे यार मेरी फैल भी आगे कर दो, मेरा भी वहाँ मामला चला दो, कोई है। लेकिन नबी का मकाम बहुत ऊंचा होता है, अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं आई। वो जो रिहा हुआ उसको बुला दिया शैतान ने, उसको बात याद न रही कि वो जिक्र करे। फलबिस फी सिजनि बिदअ सिनीन, इतनी बात पर अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की कैद कई साल और बढ़ा दी। अल्लाह हौसला करे, तहम्मुल करे, उसकी मेहरबानी है, वरना अगर वो गिरफ्त करे ना तो बज़ाहिर ये कितनी छोटी सी बात है, तो अल्लाह तबारक व ताला को पसंद नहीं है कि बंदे मेरी तरफ रुजू करने की बजाय इधर और उधर लोगों को भी देखे। हालांकि ये आम सी बात है, बेगुनाह आदमी कहे कोई अर्ज नहीं हमारे लिहाज से, लेकिन नबी के मकाम के लिहाज से अल्लाह को ये बात पसंद नहीं आई।
کئی سال اور قید بڑھ گئی یوسف علیہ السلام کی اس وجہ سے کہ انہوں نے رہا ہونے والے کو کہا تھا کہ میرا وہاں ذکر کرنا حکومت کے پاس۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں آئی کہ میرا یوسف ہو کر اب ان کی طرف دیکھ رہا ہے اور ان کی طرف جو وہ پیغام بھیجتا ہے۔ اس کے بعد یوسف علیہ السلام کی رہائی کے آثار اللہ نے پیدا کیے۔ بادشاہ کو خواب آیا کہ 7 گائے ہیں موٹی موٹی اور ان کو کھا رہی ہیں 7 گائے دبلی پتلی، اور 7 بالیاں ہیں سبز چھٹے جن کے اندر دانے ہیں، اور 7 خشک ہیں جو ان پہ لپٹی ہوئی ہیں۔ سردارو مجھے خواب کی تعبیر بتاؤ، اس کی میں بہت پریشان ہوں۔ تو ہوتے تو سارے ایسے ہی ہیں جو قرآنوں کے ادھر ادھر اکٹھے ہوئے ہوتے ہیں، کام کاج تو ہوتا کوئی نہیں، بس آگے پیچھے اس کی خوشامدی کرتے رہتے ہیں۔ تو وہ آگے سے کہنے لگے یہ تو بس پریشان کن خیال ہوتے ہیں بادشاہ سلام ایسے خواب آیا ہی کرتے ہیں، اتنی توجہ نہ دو، کوئی بات بھئی تمہیں آتے ہیں تو بتاؤ، نہیں ہے تو چپ رہو۔ لوگ بھی بس نا ایسے ہی خواہ مخواہ، اپنے آپ نے صلاحیت نہیں ہوتی اور بس جناب وہ کام بس ہم کہ ہماری جو ہے نا وہ نہ اہلی سامنے نہ آئے۔ اس نے کہا یہ کیا بات ہوئی، مجھے ایک خواب آیا ہے۔ اس کو یاد آ گیا وہ جو رہا ہوا تھا کہ ایک آدمی جیل میں ہے جو تعبیر بتاتا ہے۔ اس نے کہا مجھے بھیجو، لگتا ہے جیل باہر تھی شہر کے، میں تمہیں اس کی تعبیر جو ہے نا وہ بتاتا ہوں۔ پوچھ کے آئے یوسف علیہ السلام کے پاس اور آ کے کہنے لگے یوسف ایھا صدیق، اور سچے یوسف، سچا اس لیے کہا تھا کہ اس کی بتائی ہوئی تعبیر ٹھیک ہوئی تھی۔ بتا ہمیں 7 گائے ہیں موٹی موٹی، ان کو دبلی گائے 7 کھا رہی ہیں، اور 7 بالیاں ہیں سبز ان پہ خشک چڑھی ہوئی ہیں، بتا تعبیر تاکہ میں ان کو جا کے بتاؤں۔ یوسف علیہ السلام نے تعبیر بھی بتائی اور مسئلے کا حل بھی بتایا۔ فرمایا 7 سال تم زراعت کرو گے، بہت خوشحالی ہوگی اور بہت غلہ ہوگا، اگلے 7 سال قحط سالی ہوگی اور اس کے اندر قحط پڑے گا، خشک سالی ہوگی۔ ایسے کرنا وہ جو 7 سال کے تم گندم کاٹو گے نا وہ بالیوں کے اندر ہی رہنے دینا، دانے نہ نکالنا، جتنی ضرورت ہو اتنے نکالنا، باقی اس کو اس طرح جمع رکھنا تاکہ اگلے 7 سال ان سے نکال کے یہ گزریں۔ پھر جو 7 سال خشک سالی کے ہوں گے اس کے بعد پھر 1 سال آئے گا خوشحالی کا، اس میں پھر بہت خوشحالی ہوگی اور درختوں میں پھل لگیں گے، پھلوں میں جوس آئے گا، لوگ جو ہیں پئیں گے اور اس میں جو ہے ان کو کافی فائدہ ہوگا۔ یہ ہے تعبیر۔ اب وہ واپس آیا تو اس نے آ کے جب بتائے تو بادشاہ نے کہا اچھا اتنا قابل آدمی وہاں موجود ہے، جاؤ اس کو لے کے آؤ میرے پاس۔ اب وہ بھاگے بھاگے گئے، یوسف کام بن گیا، آ جا، بادشاہ بلا رہا ہے۔ بہت خوشی سے آ کے بتایا۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا قال ارجع الی ربک فاسألہ ما بال النسوۃ اللاتی قطعن ایدیہن ان ربی بکیدہن علیم۔ میں باہر نہیں آؤں گا، بادشاہ کو کہے پہلے وہ معاملہ صاف کرے، وہ جنہوں نے ہاتھ کاٹے تھے، وہ جو عورتوں کا معاملہ تھا، وہ معاملہ کیا تھا، اس میں صحیح ساری انکوائری کرو، کون سچا اور کون جھوٹا، جب تک یہ برات نہیں ہوگی میں باہر نہیں آؤں گا۔ تو بادشاہ نے پھر وہ عورتوں کو اکٹھا کیا، ان سے پوچھا ما خطبکن اذ راوتن یوسف عن نفس، وہ کیا معاملہ تھا جب تم یوسف کو بہکاتی تھی؟ قلنا حاشا للہ، کہہ لگے اللہ کی قسم، اللہ کی پناہ، ما علمنا علیہم من سوء، یوسف پہ ہم نے کوئی برائی نہیں دیکھی اور یوسف کے اندر کوئی غلطی نہیں ہے، یوسف کا دامن پاک ہے۔ پھر وہ ملکہ بولی قالت امرأۃ العزیز الآن حصحص الحق، حق واضح ہو گیا، انا راودتہ عن نفسہ، میں نے اس کو بہکایا تھا، وانہ لمن الصادقین، یہ سچا تھا۔ اب معاملہ صاف ہوا تو یوسف علیہ السلام بادشاہ کے پاس آ گئے۔ تو بادشاہ بڑا خوش ہوا اور بادشاہ نے اس کو کہا
यूसुफ अलैहिस्सलाम को, अस्तखलिसहु लिनफ्सी, बस मैं आपको अपने करीब करता हूँ, तू मेरा मुकर्रब है, सारी हुकूमत के मामलात मैं तेरे सपुर्द करता हूँ। क़ाल इन्नकल यौम लदैना मकीनुन अमीन, आज से हमारे यहाँ तू बहुत इज्जत वाला, मर्तबे वाला और अमानत वाला है, सारे मामलात सारे तेरे सपुर्द है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर ये बात है कि तू मुझे रखना चाहता है तो फिर मैं दयानतदारी से ये बताता हूँ कि मुझे ख़जानों के मुतल्लिक पता है, ये मेरे अंदर सलाहियत है, तो मुझे इसका जो है वो चार्ज दे दे ताकि मैं ये सारे मामलात दुरुस्त करूँ, और इसको मैं समझता हूँ कि किस तरह इसको चलाना है हुकूमत को, ख़ास तौर पर ये ख़जाने का मामला। अब यहाँ बाद लोग कहते हैं, ये जो जिनको सियासत आज वाली जो है इससे दिलचस्पी है, जब उनको कहा जाता है ना कि ओहदा नहीं मांगना चाहिए और मर्तबा अपना जो है आगे नहीं मांगना चाहिए, तो ये यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भी मांगा था, एक गलती है। यूसुफ अलैहिस्सलाम आप सुन रहे हैं, नहीं मांगा था, वो तो हालात ऐसे हुए कि बादशाह मजबूर हुआ उसकी खिदमत हासिल करने पर। जब बादशाह ने फैसला किया कि तू हुकूमत का हिस्सा बन, उसके बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर ये बात ज़रूरी है कि मैं हिस्सा बनूं तो फिर मैं इन कामों को कर सकता हूँ। ये ठीक है कि अगर ऐसे हालात हों, आखिर इंसानों ने मामलात चलाने हैं ना, कि हुकूमत वक्त को एक आदमी की ज़रूरत पड़ी और उसने कहा कि हमारे साथ चलें, तो उसको दयानतदारी से बताना चाहिए कि मैं क्या काम कर सकता हूँ। हमारे यहाँ एक अजीब, एक यहाँ वज़ीर होता था, वज़ीर सेहत, उसको 7 बीमारियाँ खुद लगी हुई थी, लोगों को याद होगा पुराना। वो कहता मैं सारी उम्र ज़राअत करता रहा, मुझे ज़राअत का पता था, मुझे वज़ीर सेहत लगा दिया, मुझे तो पता ही नहीं। यहाँ यही कुछ होता है, क्योंकि आदमी जो हैं उन्हीं को वज़ीर बनाना है ना। तो आप देख रहे हैं सारा जो कुछ हो रहा है, तो उस ये नहीं, जब आदमी वहाँ सेलेक्ट हो जाए तो फिर उसको बताना चाहिए कि मैं क्या कर सकता हूँ, दयानतदारी से बताना चाहिए। इसके बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास कंट्रोल आ गया और पूरे इलाके का गल्ला यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास था। तो फिर वही बात हुई, हुकूमत के पास ही होता है गल्ला। तो फिर वहाँ से यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई चले 10 अपने ऊँट लेके कि बादशाह के पास जाएं और हम भी वहाँ से गल्ला लेके आएं। जब वो आए, हर एक को एक ऊँट मिलता था गल्ले का, तो उन्होंने कहा हम 11 भाई हैं, हमारा एक भाई है घर में, तो आप हमें 11 ऊँट दें। तो उसने कहा तुम्हारा और भाई भी है? हाँ। सच बोल रहे, झूठ तो नहीं? मैंने कहा नहीं नहीं बिल्कुल सच्ची बात, चलो ये 11 ऊँट ले लो गल्ले के, और आइंदा जब आना ना तो उस भाई को लेके आना, हम तस्दीक करना चाहते हैं कि वाकया तुम्हारा कोई और भाई भी है, और अगर उसको ना लाए तो फिर इधर ना आना, तुम्हें गल्ला नहीं मिलेगा, और गल्ला कहीं और था नहीं। कहते ठीक है हम कोशिश करेंगे। वो इसलिए कहते थे कोशिश करेंगे कि उनको पता था कि पहले हमने यूसुफ के साथ क्या किया, पता नहीं बाबा भेजता है इसको कि नहीं भेजता। कहते हम कोशिश करेंगे। जब गए कहते बाबा बहुत अच्छा है हुक्मरान, देखो गल्ला दे दिया, ये भाई छोटे का भी दे दिया, बहुत अच्छा आदमी है, तो उसके साथ ना हमारे साथ बहुत अच्छा उसने सलूक किया हमारे साथ ये। और जब उन्होंने अपना सामान खोला तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनकी कीमत जो थी ना गल्ले की, वो भी उसके अंदर रख दी थी वापस। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये इसलिए किया था कि वैसे शायद ना आए, लेकिन ये पैसे जब चले जाएंगे ना तो फिर ये वापस आएंगे देने के लिए। गलती तो उनसे हो गई, बाप का कुर्ब हासिल करना चाहते थे, लेकिन वैसे तो नबी की औलाद थे, तो उन्होंने सोचा कि हम पैसे तो वापस करेंगे। जब वो देखा कि पूंजी वापस आ गई है, कह लगा बाबा ये देखो गल्ला भी दे दिया है जो हमारा भाई नहीं था, और ये देखो पैसे भी वापस आ गए, तो वो बहुत अच्छा आदमी है, तो अब इसको हमारे साथ भेज हमारे भाई को अगली दफ़ा, ताकि गल्ला और लाएं, सबका घर के अंदर ज़रूरत भी है। उन्होंने कहा अच्छा इसको मैं तुम पर भेजूं, तुम्हारे साथ भेजूं और तुम पर एतमाद करूं, जैसे तुमने पहले यूसुफ के साथ किया, मैं अब इसको भी तुम्हारे सुपुर्द कर दूं। उन्होंने कहा नहीं बाबा, अब हम पक्का वादा करते हैं कि इसको जो है ना कोई मसला नहीं होगा और हम इसकी पूरी हिफाजत करेंगे और गल्ला भी हमें और मिले। उन्होंने कहा अच्छा पक्का मेरे साथ वादा करो। क़ाल अल्लाह अला मा नक़ूलु वकील, अल्लाह इस पर गवाह है, मेरे साथ पक्का वादा करो कि इसको वापस लाओगे। हाँ अल्लाह ना करे ऐसा मसला हो गया कि तुम सब जो है ना किसी तकलीफ मुसीबत का शिकार हो जाओ तो कोई और बात। अब आए यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ, जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास जब आए सारे, वो अपने छोटे भाई को भी लेके आए,
تو انہوں نے بتایا کہ وہ پھر آ گئے. کرندوں نے کہا وہ جو بھائی تھے نا 10, ہاں وہ آ گئے, ایک اور وہ لے آئے ہیں, وہ جو آپ نے کہا تھا 11واں بھائی, وہ اپنا وہ لے آئے ہیں. اچھا چلو 2 کو ٹھہرا دو, 2 آدمی ایک کمرے میں ٹھہرا دو. اب جب انہوں نے ٹھہرا دیے, کہتے یہ ایک بچ گیا ہے, کہتے اس کو میرے کمرے میں بھیج دو. جب وہ یوسف علیہ السلام کے پاس گیا ان کا بھائی, تو یوسف علیہ السلام نے اس کو کہا انی انا اخوک فلا تبتئس بما کانوا یعملون, میں تیرا بھائی ہوں یوسف, تو میرا بھائی ہے, پریشان نہ ہو, اب ساری تکلیفیں تیری ختم ہو گئیں. بس پھر اس نے بتایا بھائی جان یہ مجھے یہ کہتے, بھائی جان یہ کہتے, بس اب انشاءاللہ تو یہاں آ گیا ہے, مایوس نہ ہو, کوئی تجھے تکلیف اب نہیں ہوگی. جب وہ غلہ ان کا تیار کیا تو وہ جو ٹوپا تھا نا جس سے ماپ کے دیتے تھے, وہ بنیامین کی وہ جو غلے والا تھا وہ یعنی کہ بورا, اس کے اندر وہ رکھ دیا. اور جب وہ اونٹوں کو اٹھا کے چلنے لگے تو کہا, وہ لوگوں نے ملازموں نے دیکھا کہ وہ نہیں ہے, کہا ٹوپا ہمارا نظر نہیں آ رہا, او پیمانہ, او ٹھہرو تم ہمیں چور لگتے ہو. کہا لے لو تلاشی, اور تمہیں پتہ بھی ہے کہ ہم فسادی لوگ نہیں ہیں. یہ انہوں نے پتہ کیوں کہا تھا, کیوں, نبی کی اولاد تھے نا, باقی لوگ غلہ لینے کے لیے آتے تھے, غلہ گر رہا ہے وہاں جو ہے پڑا ہے ادھر ہے, تو وہ اپنے اونٹوں کو نہیں روکتے تھے کھانے سے. لیکن یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اونٹوں کے منہ باندھے ہوئے تھے, نبی کی اولاد تھے نا, کہ جو ہم نے لیا ہے وہ تو ٹھیک ہے, باقی تو نہ کھائیں. لوگ نہیں دھیان کرتے, منڈی میں جاتے ہیں وہاں جاتے ہیں, بھائی ٹھیک ہے, نہیں, اجازت لینی چاہیے. تو اس سے انہوں نے کہا کہ تمہیں پتہ بھی ہے کہ ہم فسادی لوگ نہیں ہیں, تو لے لو تلاشی. اب تلاشی لی, اس سے لی 10 سے لی, کہتا ہے اس کو چھوڑ, کہتا نہیں اس کی بھی لے تلاشی, سب کی لے. جب وہاں سے تلاشی لی تو پیمانہ نکل آیا. بڑے پریشان ہوئے کہ یہ کیا ہوا, ادھر سے بابے سے وعدے کیے ہوئے ہیں, ادھر سے. انہوں نے کہا ملک بادشاہ, اس کا باپ جو ہے نا وہ بہت پریشان ہوگا, آپ اس کو چھوڑ دیں اور ہم میں سے جس کو چاہتے ہیں رکھ لیں اور ہم غلامی کریں گے. سب نے کہا نا, ہم تو اسی کو رکھیں گے جس کے سامان سے یہ نکلا ہے. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وہ نہیں رکھ سکتا تھا اپنے بھائی کو, بادشاہ کے قانون میں یعقوب علیہ السلام کی شریعت کے لحاظ سے رکھ سکتا تھا, کیونکہ ان کی شریعت میں یہ قانون تھا کہ جو چوری کرے تو اس کو وہاں خدمت کے لیے رکھو. اس لیے اللہ فرماتے ہیں یہ ہم نے اس کو یہ بات سکھائی اور سمجھائی تھی. تو کہنے لگے بادشاہ اگر اس نے چوری کی ہے نا, تو اس کے ایک بھائی ہوتا تھا اس نے بھی چوری کی, وہ بھی چور تھا, یہ ہیں یہ دونوں بھائی ایسے چور. یوسف علیہ نے بات کو چھپایا دل میں, کہنے لگے بہت غلط بات تم کر رہے ہو, میں نے تو ایسے کوئی بات نہیں کی, ابھی ان کو پتہ تو نہیں تھا. اس کے بعد میٹنگ کی, آپس میں کہتے ہیں پتہ ہے پہلے یوسف کے ساتھ کیا کیا, اب بابا کو کیا منہ دکھائیں. بڑا کہنے لگا میں تو نہیں جاؤں گا, بالکل, بابا کو کہہ دے کہ تیرے بیٹے نے چوری کی ہے, ہم کو غیب تو نہیں جانتے تھے, ہم پر اعتبار نہیں ہے نا, جو مصر سے باقی لوگ گئے ہیں غلہ لینے ان سے پوچھ لے, میں نہیں جاؤں گا. جب واپس گئے جا کے بتایا تو یعقوب علیہ السلام نے ایک دفعہ پھر کہا صبر جمیل, میں صبر جمیل کرتا ہوں. اور پھر وہ روئے, اور جب یہ گم ہوا تو پھر یوسف کو یاد کیا, یا اسف علی یوسف. وہ جب تکلیف نہیں آتی ہے تو پرانی بھی یاد آتی ہے. وَابْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ. یعقوب کے غم کی وجہ سے بینائی جاتی رہی, بہت پریشان ہوئے. اور پھر وہ جو بیٹھے تھے وہاں وہ کہنے لگے بابا تو یوسف کرتا ختم ہو جائے گا, پتہ نہیں اس کی ہڈی بھی دنیا میں موجود ہے کہ نہیں. تو انہوں نے کہا میں جانتا ہوں اللہ سے جو تم نہیں جانتے. بابا کو یہ یقین تھا کہ یوسف زندہ ہے, وہ خواب, لیکن پتہ نہیں کہاں ہے اور کس حال میں ہے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا جاؤ میرے بیٹو تلاش کرو یوسف کو اور اس کے بھائی کو, مایوس نہ ہو. مایوس کافر ہوتے ہیں. پھر آئے قرآن کہتے ہیں فلما دخلوا علیہ, جب آئے نا قالوا یا ایھا العزیز, اے عزیز بادشاہ, مسنا واہلنا الضر وجئنا ببضاعۃ مزجاۃ. بادشاہ بہت تکلیف ہے, تنگی ہے گھر میں, بھوک بہت ہے, ہم آل اولاد والے ہیں,
بہت زیادہ ہمارا خاندان ہے، بڑی تکلیف آئی ہے، یہ پیسے جو ہم لائے ہیں نا، مانتے ہم یہ اتنے اچھے نہیں ہیں، ردی قسم کی یہ کرنسی ہے، او فلن الکیل، مہربانی کر پورا دے دینا، کمی نہ کرنا، وتصدق علینا، صدقہ بھی کر دے ہم پر، ہم نبی کی اولاد ہیں، ہم مانگتے نہیں کسی سے، اللہ تجھے اجر دے گا، ان اللہ یجزی المتصدقین، صدقہ کرنے والوں کو اللہ بڑے بدلے دیتا ہے، کچھ صدقہ وغیرہ بھی دے دے اور غلہ بھی پورا دے، تھوڑی سی پونجی ہے، کم ہے، ردی ہے، قبول کر لے اللہ تعالیٰ۔ بس پھر یوسف سے برداشت نہ ہوا کہ پتہ نہیں کیا حالات ہوں گے، پھر یوسف نے اپنا آپ ظاہر کیا، حال علمتم ما فعلتم بیوسف واخیہ اذ انتم جاہلون، اچھا تمہیں پتہ ہے کہ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا جب تمہیں پتہ نہیں تھا؟ تو اصل میں نا فاصلہ بہت تھا، کہاں کنواں کہاں تخت مصر، اور وقت بھی بہت گزر گیا، تو ان کے توقع میں بھی یہ بات نہیں تھی۔ تو جب یہ بات سنی تو کہنے لگے اِنَّکَ لَأَنْتَ یوسف، تو یوسف تو نہیں ہے بھئی، اس معاملے کا تو یا ہمیں پتہ ہے یا یوسف کو پتہ تھا، اور تو یوسف تو نہیں ہے، قَالَ أَنَا یوسف وَهَذَا أَخِی، میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے، قَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا، ہم پر اللہ نے احسان کیا ہے۔ اور سورۃ یوسف کا سبق کیا ہے؟ فرمایا اِنَّهُ مَن يَتَّقِ وَيَصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ، جو تقوی اختیار کرے نا، ڈرے خوف خدا، گناہ سے بچے اور صبر کرے، اللہ اس کو کامیاب ضرور کرتا ہے اور اس کی مصیبتیں دور ہوتی ہیں۔ قالوا تاللہ لقد آثرک اللہ علینا وإن كنا لخاطئین، یوسف معاف کر دے، ہم اعتراف کرتے ہیں، ہم تو تجھے نیچا کرنا چاہتے تھے، اللہ نے تجھے اونچا کیا، اللہ نے تجھے ترجیح دی، غلطی ہیں، بھائی ہیں تیرے، معاف کر دے۔ کہا لا تثریب علیکم اليوم، میرے بھائیوں میں تمہیں معاف کرتا ہوں، یغفر اللہ لکم، اللہ تمہیں بھی معاف کر دے، اللہ تعالیٰ بہت رحم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب مکہ پہ کنٹرول ہوا تو عتبہ شیبہ ولید کٹ گئے، باقی جو بیٹھے تھے، تو آپ نے پوچھا تم سے مجھے کیا توقع ہے؟ انہوں نے کہا ہم نے تو تیرے ساتھ جو کیا، تیرے راستے میں کانٹے بچھائے، تیرے گلے میں چادر ڈال کے تجھے کھینچا، تکلیفیں دی، یہاں سے نکالا، لیکن تجھ سے ہمیں اچھے سلوک کی توقع ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جاؤ آج میں تمہارے ساتھ وہ سلوک کرتا ہوں جو یوسف علیہ السلام نے تخت پہ بیٹھ کے اپنے بھائیوں سے کیا تھا۔ یوسف علیہ السلام نے کہا یہ قمیص لے جاؤ، بابا کے چہرے پہ ڈالو، اللہ تعالیٰ اس کی بنائی واپس، ادھر سے قافلہ چلا اور ادھر سے یعقوب کہہ رہا ہے گھر میں اپنے بچوں اور پوتوں کو انی لاجد ریح یوسف، مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ کسی نے کہا بابا یہ بڑی عجیب بات ہے، چند کلومیٹر پر یوسف کنویں میں تھا تو پتہ نہیں چلا اور سینکڑوں میل سے تجھے خوشبو، یہ کیا معاملہ ہے؟ اس نے کہا ہم جو نبی رسول ہوتے ہیں نا، ہمارا معاملہ اللہ کے ساتھ جیسے بجلی نہیں ہوتی، پیچھے سے کرنٹ آتا ہے، اللہ بتاتا ہے تمہیں پتہ چل جاتا ہے، جو پیچھے سے وہ روک لے تو ہمیں کو نہیں پتہ چلتا، یہ ہے اصل بات۔ تو ان کو سب کو لے آؤ، یہ آ کے کہا۔ جب وہ قمیص لے کے آیا تو کہنے لگا، یعقوب علیہ السلام نے کہا میں تمہیں کہتا نہیں تھا کہ یوسف زندہ ہے؟ پھر کہا لے آؤ سب کو، پھر سارے گئے، بھائی بھی، یوسف کے ماں باپ بھی، جب وہاں بیٹھے اور تخت پر اپنے ماں باپ کو ساتھ بٹھایا تو انہوں نے سجدہ کیا، بھائیوں نے، یہ سجدہ تعظیمی تھا، عبادت والا نہیں تھا۔ تو اس وقت جو ہے نا یوسف علیہ السلام نے کہا ابو یا ابت ھذا تأویل رؤیای من قبل، یہ میرے خواب کی تعبیر ہے کہ جعلھا ربی حقا، اللہ نے اس کو سچا کر دیا، وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن، اللہ نے مجھ پہ احسان کیا جب مجھے جیل سے نکالا۔ یہ جیل والی بات یاد کرائی، وہ نہیں، یہ کریم آدمی کا کام ہے، معاف کرتے تو پورا دیتے، اے نہیں بکری دودھ دیتا تھے بینگنا پا کے، اور تسی نا کھوج اور کھوج ہیں اور کی لوڑ ہے، معافی دے دیتی، کیا ضرورت ہے؟ یہ ہے کریم آدمی۔ وہ جیل کا ذکر کیا، کنویں کا نہیں کیا، ابھی شرمندگی نہ ہو، اب خوشی کا موقع ہے، سارے اکٹھے تو دور رنگ بھنگ پانا ہے۔ تو کہا مجھے جیل سے نکالا، وجاء بکم من البدو، تمہیں دیہات سے لایا، مطلب شہری زندگی بڑی اچھی ہے لیکن ایک خباستہ قبوستہ نہ ہون۔ پھر
بعد اس کے کہ شیطان نے میرے اور تمہارے درمیان ایک غلط جو ہے غلط فہمی پیدا کر. اب یوسف علیہ السلام دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ تو نے مجھے بہت کچھ دیا، مجھے بادشاہی بھی دی، خوابوں کی تعبیر بھی سکھائی، زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلمان والحقنی بالصالحین. اب میری ایک آخری گزارش ہے کہ میرا خاتمہ ایمان پر کر دینا، میری موت اسلام پر آئے. یہ بہت بڑی بات ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعا کیا کرتے تھے، یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک، اے دلوں کو پھیرنے والے مولا میں محمد کے دل کو اپنی ہدایت پر قائم رکھنا صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے ہمیں دعا کرتے رہنا چاہیے کہ یا اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر کر دے اور ہمارا اخیر اچھا ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. میں کر لوں اللہ